मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमने नया चैनल स्टार्ट किया है जिसका नाम है नायाब गपशप चैनल। हमें सपोर्ट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको मिल सके। हमने कुछ दिन पहले एक स्टोरी शुरू की थी जिसका नाम है नफ़रत, तो आज उसकी एपिसोड नंबर 6 है। तो चलें वक्त ज़ाया किए बगैर हम अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। आगा जान के हुक्म पर निकाह ख्वां ने निकाह पढ़ाना शुरू किया। सब खामोशी से बैठ गए। अम्मी उसके पास आके खड़ी हो गई। घर के बाकी अफराद भी वहीं आसपास खड़े थे। सिकंदर ने निकाह के लिए नमाज वाली टोपी भी पहन ली और ऐसे अकड़ कर बैठा था जैसे कोई किला फतह कर रहा हो। कबूलियत के वक्त भी उसने खुशी से कबूलियत के लिए हाँ किया और दस्तखत भी इसी खुशी से किए। उससे निमट कर निकाह हाँ उसकी तरफ मतवज्जा हुआ। बीबी इशरत जमाल, आपका निकाह सिकंदर फ़िरोज़ वल्द फ़िरोज़ सुल्तान से हक महर बिलोज 10 लाख करार पाया। क्या आपको ये निकाह कबूल है? उसने आंखें कर्ब से भींच ली और सर उठाकर एतमाद से मौलवी साहब की तरफ देखा। नहीं, सब ने सदमे से उसे देखा। आगा जान और सिकंदर की मुस्कुराहट अलग गायब हो चुकी थी। सभी रिश्तेदार मेहमान मुंह खोले एक दूसरे को देख रहे थे। मौलवी साहब ने एक बार फिर अपना जुमला दोहराया। उसने एक बार फिर बिना किसी डर व खौफ के नहीं कहा था। सादिया बेगम और उज़्मा ताई आगे बढ़ी। क्या बकवास कर रही हो? होश में तो हो? सादिया उसके पास आकर सरगोशी में कहने लगी। जी मैं अपने पूरे होश व हवास में हूँ, ये कह रही हूँ। उसके एतमाद में कोई कमी नहीं आई। आगा जान और सिकंदर दोनों गुस्से से खड़े हुए। माहौल यकदम संजीदा हो गया था और मामला संगीन। क्या बकवास कर रही हो? हाँ बोलो। सिकंदर ने उसका बाजू पकड़कर झंझोड़ा। हाथ छोड़ो मेरा। मेरी मर्ज़ी में निकाह करूं या ना करूं। तुम होते कौन हो मुझ पे हुक्म चलाने वाले? ये इख्तियार मुझे अल्लाह ने दिया है। आज वह सबके सामने ऐसी ट्यून में बात कर रही थी, बिना आगा जान और ताया जान के किसी खौफ के सोचकर। सादिया बेगम ने उसे 2 थप्पड़ मारे और गुस्से से उसे कहती रही, निकाह के लिए हाँ कर दो। लेकिन उसका जवाब था, कभी नहीं, अल्लाह के वास्ते हाँ कर दो। अब सादिया बेगम रोते हुए उसके सामने हाथ जोड़ रही थी, लेकिन उसका जवाब नहीं बदला। आगा जान शर्मिंदगी से मेहमानों की तरफ देख रहे थे जो सरगोशियों में हज़ारों बातें कर रहे थे। सिकंदर अलग गुस्से और शर्मिंदगी के एहसास से लाल हो चुका था। बस यही दर्द, यही ज़िल्लत तो वो उसके चेहरे पर देखना चाहती थी। कोई नहीं जानता था उसे आगा जान और सिकंदर को इस हाल में देखकर कितना सुकून आ रहा है। तमाशा बंद करो और हाँ कह दो। ताई भी मैदान में आ गई, लेकिन वो टस से मस न हुई। आगा जान शर्मिंदगी के मारे कुछ बोल नहीं पा रहे थे, लेकिन इतना वो जानती थी वो उसे कत्ल कर देना चाहते थे और इतने लोगों के सामने वो भी नहीं कर सकते थे। सादिया बेगम काफ़ी देर तक उसकी मिन्नतें करती रहीं, रोती रहीं, उसे बद्दुआएं देती रहीं, लेकिन उसने अपना फ़ैसला नहीं बदला। यहाँ तक निकाह ख्वां ने आखिरी बार दोहराया, क्या आपको ये निकाह कबूल है? बिल्कुल नहीं। सिकंदर ने गुस्से से सर से टोपी उतार कर फेंक दी। वहाँ से चला गया। वो भी पीछे सादिया बेगम को रोते हुए छोड़कर वहाँ से चली आई। वो अंदाज़ा कर सकती थी नीचे कितना बड़ा तूफ़ान आया था, लेकिन वो उस तूफ़ान से निकलकर सुकून से आकर छत पर बैठ गई थी। दुपट्टे के साथ साथ उसने चूड़ियाँ ज्वेलरी भी उतार कर फेंक दी। वो जो करके आई थी उसके नताइज से वाकिफ़ होने के बावजूद वो आगा जान और सिकंदर की ज़िल्लत का सोच कर खुश हो रही थी। एक एक करके सारे मेहमान चले गए और वो वहीं बैठी रही, यहाँ तक के 3 घंटे गुजर गए। रात के 1 बजे वो उसके पास आया था। जिसके बारे में उसे यकीन था वो आएगा। उसने आते ही उसका हाथ पकड़कर उसे घसीट कर खड़ा किया। क्यों किया तूने ऐसा? वो गुस्से से दहाड़ा और वो सुकून से उसे देखती रही। उसके हाथ में पिस्टल भी था, शायद वो उसे मारने आया था। इतना तो वो जानती ही थी। उस सब के बाद उसे अब जिंदा तो रहने का हक नहीं दिया जाएगा। मैंने तुमसे पहले कहा था मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूँगी। उसने गुस्से से टेबल को लात मार दी। वो शीशे का टेबल टुकड़े टुकड़े हो गया। मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। उसने गुस्से से पिस्टल आगे किया। मारो, मैं भी मरना चाहती हूँ, वो चिल्लाई। वो उसके माथे पर पिस्टल ताने खड़ा था, उसे खूंखार नज़रों से देख रहा था। मैं सच में गोली चला दूंगा।
تو چلاؤ گولی، مجھے مرنے کا ڈر نہیں۔ تم لوگ ہمیشہ عورتوں کو غلام سمجھتے ہو، جیسے چاہیں ان کی زندگی کے فیصلے کریں۔ جو حقوق مذہب نے دیے، تم لوگ کون ہوتے ہو وہ حقوق چھیننے والے؟ کم سے کم میں نے تمہارے اور آغا جان کے غلط فیصلوں کے آگے سر نہیں جھکایا۔ تم ہار گئے ہو مجھ سے سکندر فیروز۔ بکواس بند کرو، میری غیرت کو مت چیلنج کرو، نہیں تو سر توڑ دوں گا تمہارا۔ وہ جنونی ہو چکا تھا۔ تب تمہاری غیرت کہاں تھی جب میں تہہ خانے میں اتنے دن سڑتی رہی؟ وہ زور سے چلایا۔ چلاؤ مت میرے سامنے، میں مذاق نہیں کر رہا، گولی چلا دوں گا۔ سکندر نے پسٹل اس کے ماتھے کے اور قریب کیا۔ اس نے پسٹل اس کے ہاتھ سے چھین لیا اور پسٹل کا رخ موڑ کر اس کی طرف کر دیا۔ تم ایک بزدل مرد ہو، گولی چلانے سے ڈرتے ہو۔ وہ پسٹل کو مضبوطی سے پکڑ کر اس کی طرف نشانہ لگائے کھڑی تھی۔ پسٹل واپس کر دو، یہ کھلونا نہیں ہے۔ وہ دہاڑا۔ نہیں، آج میں گولی چلاؤں گی۔ تم مجھ پر گولی چلاؤ گی؟ اس نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ نہیں، خود پہ چلاؤں گی۔ اس نے پسٹل کا رخ اپنی طرف کیا۔ سکندر کی آنکھیں پھیل گئیں۔ تاکہ تم دیکھ لو میں تم سے کتنی نفرت کرتی ہوں۔ سکندر نے کچھ صدمے سے اسے دیکھا۔ بے وقوف لڑکی، پسٹل لوڈ ہے۔ وہ زور سے چلایا۔ ٹریگر پر ہاتھ رکھ چکی تھی۔ سکندر نے جمپ لگا کر اس تک پہنچا اور اس کے ہاتھ پکڑ لیے۔ چھوڑو مجھے، وہ چلائی۔ پاگل لڑکی، پسٹل ادھر دو مجھے۔ تم مجھے مارنا چاہتے تھے، میں خود کو مارنا چاہتی ہوں۔ وہ دونوں ہاتھا پائی کر رہے تھے۔ سکندر اس کے ہاتھ سے پسٹل چھیننے کی کوشش کر رہا تھا۔ کہا نا، پسٹل دو مجھے، کوئی کچھ نہیں کہے گا تمہیں۔ اسی ہاتھا پائی میں ایک زوردار فائر کی آواز گونجی۔ دونوں کے ہاتھ ڈھیلے پڑ گئے۔ گولی چل چکی تھی۔ اس نے عشرت کو گرتے دیکھا۔ پسٹل چھوٹ کر اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ وہ منہ کھول کر فرش پر گر رہی تھی جب اس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اسے سنبھال لیا۔ گولی اس کی ٹانگ پر لگی تھی جہاں سے بری طرح خون بہہ رہا تھا، اور وہ خود بھی ہوش ہو چکی تھی۔ اس نے جیب سے رومال نکال کر اس کی ٹانگ پر باندھ دیا اور اسے اٹھا کر اندر لے گیا۔ گولی اس کی ٹانگ پر چھو کر نکلی تھی، اس لیے زیادہ کوئی مسئلے والی بات نہیں بنی۔ وہ بس ایک ہی دن ہاسپٹل میں رہی اور اگلے دن تھوڑی لنگڑاتی ہوئی ڈسچارج ہو کر گھر آ گئی۔ ہاسپٹل میں اس کے پاس صرف امی اور نرمین تھیں اور کوئی نہیں تھا اس کے پاس، نہ ہی تب اسے کوئی دیکھنے کے لیے آیا جب وہ گھر آئی۔ کسی کو اس کی تکلیف سے فرق نہیں پڑتا تھا، لیکن گھر آ کر جو اس پر بھیانک انکشاف ہوا، اس نے اس کے پیروں تلے سے زمین نکال لی۔ آغا جان انہیں گھر سے نکالنے کا فیصلہ کر چکے تھے، اور یہ فیصلہ ان کے گھر میں قدم رکھتے ہی آغا جان نے غصے سے سنایا، سعدیہ، اپنا سامان اٹھاؤ اور اپنی دونوں بیٹیوں کو لے کر نکل جاؤ یہاں سے۔ یہ فیصلہ آغا جان نے سب کی موجودگی میں سنایا۔ وہ نکاح والی بات دل میں لیے کھڑے تھے اور بھولے نہیں تھے۔ 2 دن وہ اس کے ہاسپٹل میں رہنے کی وجہ سے خاموش رہے۔ آغا جان، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ امی روتے ہوئے ان کے پاس گئیں۔ نکلو میرے گھر سے، وہ گرج کر بولے۔ آغا جان، ہم کہاں جائیں گے؟ خدا کے لیے ایسا غضب نہ کریں۔ سعدیہ کے آنسوں کی رفتار بڑھ چکی تھی۔ سب وہیں کھڑے دیکھ رہے تھے، وہ بھی سپاٹ چہرے کے ساتھ سب دیکھ رہی تھی۔ بغیرت عورت، دفع ہو جاؤ میرے گھر سے، اس گھر میں تمہارے اور تمہاری بے حیا بیٹیوں کے لیے اب کوئی جگہ نہیں۔ اس نے سعدیہ بیگم کو روتے اور آغا جان کے قدموں میں گرتے ہوئے دیکھا۔ اللہ کے واسطے یہ غضب نہ کریں، ہم کہاں جائیں گے آغا جان، ہمارا تو آپ کے علاوہ کوئی نہیں ہے، وہ روتے ہوئے آغا جان کے پیر پکڑ کر کہہ رہی تھی۔ اس نے غصے اور نفرت بھری نظر سے آغا جان پھر سکندر کو دیکھا اور بڑی مہارت سے نظریں چرا گئی۔ آغا جان نے سعدیہ بیگم کو لات مار کر دھکا دے دیا۔ دھکا اتنے زور کا تھا کہ سعدیہ بیگم کا سر صوفے سے ٹکرانے کی وجہ سے زخمی ہو گیا۔ نکلو بغیرت عورت۔ نرمین ان کا ہاتھ پکڑے کھڑی رو رہی تھی۔ اس نے غصے سے اپنا ہاتھ چھڑایا اور آغا جان کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی۔ یہ گھر آپ کا نہیں ہے آغا جان، وہ غصے سے بالکل انہی کی ٹیون میں بولی۔ آغا جان سمیت سبھی گھر والے شاکر سے کیفیت میں اسے دیکھ رہے تھے، کیونکہ آغا جان کے سامنے آج تک اس نے کھل کر کوئی بات نہیں کی، اور آج پہلی بار وہ ان کے سامنے ڈٹ کر کھڑی تھی۔ یہ گھر تایا اور میرے ابو نے مل کر خریدی تھی، اور اس گھر میں پورا آدھا حصہ ہے ہمارا۔ آغا جان صدمے اور غصے سے اسے دیکھ رہے تھے۔ سکندر بھی ادھر ادھر پہلو بچا رہا تھا۔ تم آغا جان سے کس طرح بات کر رہی ہو عشرت؟ فیروز تایا غصے سے دھاڑے۔ وہ غصے سے ان کی طرف مڑی۔ آپ بیچ میں مت بولیے تایا جان،
آپ تب نہیں بول سکے جب آغا جان نے امی کو دھکا دیا تھا، تو اب بھی آپ کو بولنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ فیروز تایا نے کچھ شرمندگی اور خجل کی کیفیت میں سر جھکایا۔ اس کا اگلا جملہ منہ سے نکلنے سے پہلے ہی آغا جان نے ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر لگا دیا۔ آج کی سٹوری کا 6 نمبر ایپیسوڈ یہاں پہ ختم ہوئی۔ آپ کے سبسکرائب کرنے کا بہت بہت شکریہ، اور جن لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ لوگ سبسکرائب کریں، جن لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ لوگ ہمیں سبسکرائب کریں اور سپورٹ کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔